سبسڈیا ملان اگر لکان لکن جمع کہ کتاب چونکہ نیٹک معاملہ انٹرنیٹ بہتر روزان کہ اگر اویرنیس کم کرو امہ خاطر کہ لوگ پڑھن واپس کتاب پڑھن آغاز نئی سر نئی سر مطلب مہربانی بنا اللہ تعالیٰ جگہ خالی ہے اس کو آگے پورا کر لیتا ہوں کسی بھی لوگوں کو بیٹھنے کی جگہ مل جائے